बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बख़ैर आफ़ियत आप लोग रहें। बहुत सारी अहम ख़बरें हैं जो कि इतवार के रोज़ आप लोगों के सामने रखनी है मुझे। और इसमें जो सबसे अहम ख़बर है वो यकीनी तौर पे इस वक्त काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की एक्सटेंशन के हवाले से है, जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डू और डाई वाले जलसे यानी कि 8 सितंबर के जलसे के हवाले से। 8 सितंबर का जलसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मशकूक हो गया है, क्योंकि इस वक्त राना सनाउल्लाह साहब ने, जो गवर्नमेंट के तरफ से स्पोक्स पर्सन भी हैं और गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है उसको वाज़े भी करते हैं, राना सनाउल्लाह साहब ने 8 सितंबर के जलसे को एक स्टेटमेंट के ज़रिए मशकूक बना दिया। वो ये कहते हैं कि पहले माफ़ी मांगे, उसके बाद आपका 8 सितंबर का जलसा हो पाएगा, अदरवाइज़ 8 सितंबर का जलसा जो है वो नहीं होगा। दूसरी तरफ जो है वो काजी साहब की एक्सटेंशन है। 4 सितंबर को पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुला लिया गया है और बाकायदा तौर पे बिल्ली जो है वो अपने थैले से बाहर आ गई है, क्योंकि सरदार अयाज सादिक साहब ने ये अनाउंस किया है कि 4 सितंबर को पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के अंदर बहस के दौरान ये वाज़े होगा कि काजी साहब की जो मुद्दत मुलाजमत है, या दूसरे अल्फाज में आप एक्सटेंशन कहें, एक्सटेंशन उनको दी जाएगी या नहीं दी जाएगी, ये वो मामलात हैं जो पाकिस्तान के सियासी कैनवस पर हो रहे हैं। अब 8 सितंबर के जहाँ तक जलसे की बात है, इसकी बहुत सारी कड़ियाँ हैं जो एक दूसरे से मिलती हैं, वो मैं आप लोगों के सामने रखूँगी। मगर 8 सितंबर के जलसे को, जिसे मैं डू और डाई कह रही हूँ, वो इसलिए भी है क्योंकि कारकुन 22 अगस्त के बाद बड़ा बदजन है और पीटीआई क्या सोच रही है, पीटीआई की लीडरशिप क्या सोच रही है, ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी 8 सितंबर के जलसे में। और इससे पहले जो गवर्नर केपी के हैं फैसल करीम कुंडी, वो भी अपने एक इंटरव्यू में ये बता चुके हैं कि अगर हमारी इजाज़त होगी, मतलब कि मुक़तदरा और गवर्नमेंट की इजाज़त होगी, उसके बाद ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 8 सितंबर को अपना जलसा कर पाएगी। और अगर हमारी इजाज़त नहीं होगी तो 8 सितंबर का जलसा किसी सूरत भी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं कर पाएगी। इमरान खान साहब ने 22 अगस्त के जलसे को इसी वजह से मंसूख किया था कि 8 सितंबर को जो जलसा है वो लाजमी तौर पे होगा और किसी के कहने पर हम नहीं रुकेंगे। इसीलिए मैं इसको डू और डाई कह रही हूँ। इमरान खान साहब का वाज़े पैगाम कारकुनों तक है और लीडरशिप भी ये बयान कर चुकी थी कि फिर हम अपनी भी नहीं सुनेंगे और 8 सितंबर का जलसा होगा। इस्लामाबाद इंतज़ामिया भी ये कह चुकी थी कि 8 सितंबर के जलसे की सिक्योरिटी आपको इंतज़ामिया प्रोवाइड करेगी, हम आपका जलसा करवाएंगे। मगर आज कुछ देर पहले ये स्टेटमेंट हमारे सामने क्लियर हो गई है कि पीटीआई को जब तक माफ़ी नहीं मांगी जाएगी इमरान खान साहब की तरफ से, जलसा नहीं करने दिया जाएगा। थोड़ा सा गौर करें तो आपको पता चलेगा कि 8 फरवरी के इंतखाब के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितनी भी पॉलिटिकल एक्टिविटी रही है वो उनके अपने सूबे खैबर पख्तूनख्वा में रही है। सख्ती जो है और ज़्यादा बड़ी है और किसी भी दूसरे सूबे में वो ना अपना जलसा कर पाए हैं, ना कोई कॉर्नर मीटिंग कर पाए हैं, ना ही किसी किस्म का कोई पॉलिटिकल कन्वेंशन वो मुनक्किद कर पाए हैं। इसीलिए जो 8 सितंबर का जलसा है मैं इसको डू और डाई कह रही हूँ। दूसरी तरफ जो है पूरी सियासी जो स्टेक होल्डर्स हैं या जो वो बात करना चाह रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। इसीलिए 2 दिन पहले हम तक ये खबर आई थी कि महमूद खान अचकज़ई से रब्ता हुआ है और महमूद खान अचकज़ई का शहबाज शरीफ साहब के साथ तो इतना अच्छा ताल्लुक़ नहीं है, नवाज़ शरीफ साहब के साथ गहरा ताल्लुक़ है और नवाज़ शरीफ की हिदायत पर ही राना सनाउल्लाह के ज़रिए महमूद खान अचकज़ई से रब्ता किया गया है। अब वही राना सनाउल्लाह साहब हैं जो कह रहे हैं कि माफ़ी के बगैर 8 सितंबर का जलसा आपको नहीं करने दिया जाएगा। तमाम स्टेक होल्डर्स और ख़ास तौर पे नवाज़ शरीफ साहब क्यों चाहते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज़ भी एक तरफ आकर बैठ जाएं और जो पॉलिटिकल पार्टीज़ एक दूसरे से मिलजुल रही हैं या इमरान खान से बात करने के लिए वो तैयार है, क्या इसमें इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी शामिल है, मुक़तदरा की मर्ज़ी शामिल है? बिल्कुल शामिल है, क्योंकि जो हमारी आर्मी है वो किसी भी सूरत हर तमाम अतराफ़ में अपना फ्रंट नहीं खोल सकती, अंदरूनी तौर पे और बैरूनी तौर पे। ईरान में देखिए बड़ी तब्दीलियाँ वाक़या हुई हैं, अफ़गानिस्तान की टेंशन हमारे सामने मौजूद है, अमेरिका की डिमांड्स हमारे सामने मौजूद है, इज़राइल फ़लस्तीन का हमारे सामने पूरा एक मंजरनामा मौजूद है, टर्की के हालात हमारे सामने हैं, तो इंडिया की सूरत हाल हमारे सामने है। हमारी आर्मी अपने बॉर्डर्स को कमज़ोर नहीं करना चाहती, ना कर सकती है, ये बहुत बड़ा एक रिस्की काम है। और एक फ्रंट उस तरफ से खुला है जहाँ पर पूरी तैयारी करनी है, एक फ्रंट पाकिस्तान के अंदर है जहाँ पर दहशत गर्दों का हमें सामना है, दहशत गर्दी का सामना है,
اور ایسے میں عمران خان صاحب بھی رکنا کا نام نہیں لے رہے اور پی ٹی آئی کا ورکر بھی نہیں رکنا چاہتا. کیوں؟ کیونکہ وہ اپنا حق مانگ رہے ہیں, وہ اپنا جمہوری حق مانگ رہے ہیں. اپنے اس ووٹ کے ذریعے جو انہوں نے حق مانگا ہے اس کو دبایا گیا ہے. اب تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ بیٹھنا چاہتے ہیں اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کی مرضی شامل ہے. لیکن سوال یہ کہ سیف ایگزٹ کسے چاہیے؟ کیا عمران خان صاحب کے اوپر جو سختی ہے, عمران خان صاحب کو سیف ایگزٹ چاہیے یا گورنمنٹ کو سیف ایگزٹ چاہیے؟ جو میرا تجزیہ ہے, جو میری رائے ہے یا میری سوچ ہے ان چیزوں کو لے کے, اس میں سیف ایگزٹ عمران خان صاحب کو نہیں چاہیے. یہ سیف ایگزٹ گورنمنٹ کو چاہیے اور اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی سیاست تو تباہ و برباد ہے اور اس کا فائدہ دہشت گرد اٹھا رہے ہیں. دوسری طرف پاکستان کی اکانومی بھی بربادی کی طرف جا رہی ہے. سرمایہ کار کے لیے سازگار ماحول نہیں ہے اور بیرونی سرمایہ کار اس وقت پاکستان میں آئے گا جب پولیٹیکل حالات بہتر ہوں گے, کیونکہ سیاست کا اکانومی کے ساتھ بڑا تعلق ہوتا ہے. سیاست بہتر ہوگی, اکانومی بہتر ہوگی, اور اکانومی بوسٹ تب ہوتی ہے جب پاکستان میں حالات بہتر ہوتے ہیں. اسی لیے سیف ایگزٹ گورنمنٹ چاہتی ہے, کیونکہ گورنمنٹ کو اپنا پہیہ چلانا, اور پہیہ چلانے کے لیے عمران خان صاحب کی رائے اور ان کی ہاں ضروری ہے. لیکن یہاں پر جو انا کا خول ہے, ضد کا خول ہے, وہ ٹوٹنے کا نام نہیں لے رہا. عمران خان صاحب کو بار بار ایک ایسے انسیڈنٹ یا ایک ایسے سانحے کے اوپر کہا جا رہا ہے کہ آپ معافی تلافی کر لیں, آپ بیک ڈور جا کے معافی تلافی کر لیں, جو عمران خان نے نہیں کیا. اور عمران خان کا مطالبہ یہ ہے کہ اگر تو ثبوت ہمارے سامنے لائے جائیں گے تو ڈیفینیٹلی معافی بھی مانگی جائے گی اور ان لوگوں کو کیفر کردار تک بھی پہنچایا جائے گا جنہوں نے 9 مئی کے اندر اگر اپنا رول پلے کیا ہے. لیکن عمران خان کی جو ڈیمانڈ ہے سی سی ٹی وی فوٹیج کی یا ثبوتوں کی, وہ فراہم نہیں کیے جا رہے. مگر عمران خان کے سامنے ایک ضد لگا کر کھڑے ہو گئے ہیں سارے سٹیک ہولڈرز کہ آپ کو پہلے معافی مانگنی ہوگی, اس کے بعد آپ کو ایگزٹ دیا جائے گا. پی ٹی آئی کے کارکن اگر جلسہ نہیں بھی ہوتا تو عمران خان کی بات پہ لبیک کہہ رہے. تو اس لیے جو سیف ایگزٹ ہے وہ گورنمنٹ کو چاہیے, عمران خان کو کسی قسم کا کوئی سیف ایگزٹ نہیں چاہیے. اب آ جاتے ہیں ایکسٹینشن یا پارلیمنٹ کے ایشو کے اوپر. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو اس وقت چیمبر ہے یا ان کے جو کیمپ ہے اس کے اندر خوشی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ طارق محمود جہانگیری صاحب کی ڈگری کینسل ہو گئی ہے اور 30 سال بعد 32 سال بعد ایک آدمی کی ڈگری کو کینسل کیا گیا. اور جتنا جہانگیری صاحب کے اوپر دباؤ تھا وہ ہم سب جانتے ہیں کہ کس حد تک دباؤ تھا. اس کے علاوہ جو ایکسٹینشن کا معاملہ ہے, ستمبر کا مہینہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, ہر لحاظ سے امپورٹنٹ ہے, قانون سازیوں کے لحاظ سے امپورٹنٹ ہے, عمران خان صاحب کے لیے امپورٹنٹ ہے, پی ٹی آئی کے لیے امپورٹنٹ ہے. بڑے بڑے فیصلے کرنے کے حوالے سے ستمبر کا مہینہ جانا جا رہا ہے. معاملہ یہاں پر یہ ہے کہ قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کے اوپر باقاعدہ طور پر سردار ایاز صادق صاحب نے کہا ہے کہ 4 ستمبر کو پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہے اور اس میں یہ طے کیا جائے گا کہ قاضی صاحب کو ایکسٹینشن دی جائے گی یا نہیں دی جائے گی. اور اس کے لیے تمام سیاسی جماعتوں سے بشمول پاکستان تحریک انصاف سے بھی بات چیت ہوگی, مشاورت ہوگی. پی ٹی آئی اس چیز کے لیے تیار نہیں ہوگی, لیکن کیا گیو اینڈ ٹیک ہوگا کسی ایک چیز کے اوپر, یہ ابھی دیکھنا بہت زیادہ ضروری ہے. کیونکہ جو موجودہ حکومت ہے اس کا سروائیول اسی میں ہے کہ قاضی صاحب کی ایکسٹینشن ہو جائے, کیونکہ منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ کسی بھی طرح معاملے کے کو بگاڑ نہیں دینا چاہ رہے. اور بڑے لوگ کہہ رہے ہیں کہ بیسیکلی جی اب ججز جو ہیں وہ فکس ہو گئے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ ججز اب پٹری پر ہیں اور ان کو پٹری سے اتار کر جو فکس کرنے کی کوشش ہو رہی تھی وہ اب دھڑن تختہ ہو گئی ہے اور قاضی صاحب کی ایکسٹینشن اتنی زیادہ آسان نہیں ہوگی. لیکن اگر حکومت اپنا سروائیول چاہتی ہے تو اسے قاضی صاحب کو ایکسٹینشن دینی ہوگی. لیکن پاکستان تحریک انصاف اور منصور علی شاہ صاحب اس راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ ہیں, جو اس چیز پہ مصر ہیں کہ ایکسٹینشن نہیں ہوگی. لیکن اگر آئینی ترامیم لائی بھی جائیں گی تو وہ صرف اسی صورت میں ہوں گی کہ اگر اس کا اطلاق قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ریٹائرمنٹ کے بعد آنے والے لوگوں کے اوپر ہوتا ہے. صرف اسی صورت میں پی ٹی آئی ان آئینی ترامیم کو ایکسیپٹ بھی کرنا چاہ رہی ہے. اور پی ٹی آئی کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ جن سپریم ہائی کورٹ کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے دباؤ کے حوالے سے خط لکھا ہے, جب آئینی ترامیم ہوں گی تو اس میں یہ بھی ایک چیز شامل ہونے کے ممکنہ طور پہ بہت زیادہ امکانات ہیں کہ جہاں چاہے گی گورنمنٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ یا جو بھی ہائی کورٹس ہوں گی, ان کے ججز کا کہیں بھی تبادلہ ہو سکتا ہے. وہ پنجاب سے پنجاب بھی ہو سکتا ہے, پنجاب سے بلوچستان بھی ہو سکتا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر جو ہے پی ٹی آئی اپنی کیا رائے رکھتی ہے اور 8 ستمبر کے جلسے کے حوالے سے پی ٹی آئی مزید کیا لاہ عمل اپنائے گی یا کارکنوں کو کس طرح سے امید دلا پائے گی یا ان کی تسلی تشفی کرا پائے گی. مجھے اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.